تک بھی پہنچنا ہے تو یہ آپ کے تعاون سے ممکن ہے. کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر. تو تمام بھائیوں بزرگوں سے گزارش ہے کہ وہ بڑھ چڑھ کر آپ ہیلپ فاؤنڈیشن کے ساتھ تعاون کریں. انشاءاللہ ہیلپ فاؤنڈیشن آپ کا ایک روپیہ ایک پائی بھی کہیں ضائع نہیں ہونے دے گی، جو مستحق فیملیز ہیں ان تک پہنچے گا. اور آپ اپنے ارد گرد یتیم بیوہ بے ساروں کو ڈھونڈیں، دیکھیں تو ان تک پہنچیں، اس چیز کا بہت بڑا اجر ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنے تو کام لب غور تک نہ ہوں گے پورے، کسی کے کام آؤ کہ عمر تھوڑی ہے. ہیلپ فاؤنڈیشن دکھی انسان کی خدمت میں پیش پیش اور عام آدمی کی آواز کا نام، جو کہ بیواؤں پہ، یتیموں پہ، غریبوں پہ، مسکینوں پہ، معذوروں پہ کام کرتی ہے. آج یہ الحمدللہ آج گڑی حبیب اللہ بالاکوٹ اور منسیرا کے خاکی درہ اور داتا ہم نے جانا ہے، مختلف فیملیوں کے ساتھ ہیلپ کرنی ہے. دو چار فیملیاں ایسی ہیں جو معذور ہیں، جو بیچارے چل پھر نہیں سکتے، اور دو چار ایک فیملی ایسی ہے کہ پورے گھر میں ہی چار پانچ بہنیں ہیں جو ساری کسی ایسی بیماری کی وجہ سے بیماری میں مبتلا ہیں، جن کا علاج کافی سارے پیسوں سے ہو سکتا ہے، عام تھوڑے بہت پیسوں سے نہیں ہو سکتا. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ان کے ساتھ بھی ہم تعاون کریں. تو میں تمام مخیر حضرات سے اپیل کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح آپ ہمارے ساتھ تعاون کر بھی رہے ہیں اور تعاون کرتے آ بھی رہے ہیں اور آگے بھی تعاون کریں گے. تو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں تاکہ ہم ان بیواؤں تو غریبوں تک، مسکینوں تک، معذوروں تک پہنچیں، اور آپ کے ہی تعاون سے ہم پہنچ سکتے ہیں. دوسرے نمبر پہ بات، اگر کوئی بھی ویڈیو دیکھ رہا ہے تو اپنے علاقے میں ہمیں ضرور بتائیں کہ وہاں پہ اگر کوئی معذور ہے، کوئی بیوہ ہے، کوئی یتیم ہے، کوئی مسکین ہے، کوئی معذور ہے، تاکہ ہم اس کی بھی خدمت کر سکیں. اور ہمیشہ آپ کا ہم آپ کے مشکور ہوں گے کہ جو آپ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں، ہر طرح سے تعاون، جانی بھی کرتے ہیں، مالی بھی کرتے ہیں، ساتھ بھی چلتے ہیں. تو بہت بہت شکریہ آپ بھائیوں کا، اور بڑا لا تھینکس. میں سدا نجیب یوسف صاحب سے کہوں گا کہ آخر میں اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اس کو وائنڈ اپ. سر جی بہت بہت شکریہ. میں ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کروں گا جو میرے ساتھ معزز مہمان آئے ہیں، بھائی آئے ہیں، ہیلپ فاؤنڈیشن کے ذمہ دار آئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور لاسٹ میں یہی میسیج ہے سب بھائیوں سے کہ کوشش کریں جتنا بھی ممکن ہو سکتا ہے، دوسری انسانیت کی خدمت کریں. یہی چیزیں مرنے کے بعد کام آئیں گی، باقی سب کچھ یہیں رہ جائے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.